अस्सलाम वालेकुम, मैं बशीर खटक हूँ। उम्मीद रखता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज के चंद पेशरफ्ते कोशिश करेंगे तफसील के साथ इस छोटे से व्लॉग में बात कर सकूँ। निगरान वज़ीर आला के लिए परवेज़ इलाही साहब ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कह दो या एक मीडिया टॉक कह दो, उसके सामने अपने तीनों नाम रख दिए, तीनों नाम अनाउंस कर दिए। इस पर बात करेंगे। परवेज़ इलाही का कहना है कि मैं अभी अभी इमरान खान साहब से होके आया हूँ, यानी मुलाकात हुई है, और इमरान खान ने साहब ने इससे पहले अपने वज़रा के साथ या अपने जितने भी मेंबर थे सूबाई असम्बली या कौमी असम्बली के, तो उन सब से मशावरत करके अपने वज़रा से बाकायदा मुख्तलिफ बैठक करके उस बैठक के बाद मेरे साथ जो बात हुई है उस हवाले से हमने तीन नामों पर गौर किए और इमरान खान ने अपने सोच समझ के मुताबिक बेहतरीन नाम चूज़ किए और हम इसके साथ इत्तेफाक करते हैं। तो मेरे और इमरान खान के इत्तेफाक और मशावरत से तीन नाम हमने फ़ाइनल किए और इन तीन नामों पे तीन नाम चूँकि वहाँ पे PMLN से आने हैं, क्योंकि हमजा शहबाज मैंने पिछले व्लॉग में कहा था कि वो अपोजिशन लीडर है पंजाब असम्बली के, और निगरान सेटअप के लिए अपोजिशन लीडर और हुकूमत में जो वज़ीर आला होते थे यह है, तो उसको क्या करना है, इन दोनों ने मिल के तीन तीन नाम देने होते और इनमें से किसी एक पर फाइनल करना होगा। बहरहाल अब देखना होगा कि किस जगह से किस पोजीशन पे किस स्टेज पे जाके फ़ाइनल होते हैं और कौन से नाम किस तरफ फ़ाइनल किया जाता है, वो तो अलग एक बात है। किस नाम की क्या बैकग्राउंड है वो भी अलग एक बहस है। लेकिन जो तीन नाम आज परवेज़ इलाही साहब ने अपने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में और अपने एक अनाउंसमेंट में कहा है वो है अहमद नवाज़ सुकैरा और नसीर अहमद ख़ान और नासिर सईद कोसा। इन तीनों नामों को जो फ़ाइनल किया गया ये इमरान खान और परवेज़ इलाही साहब ने और उनके मुख्तलिफ वज़रा ने मशावरत से बाकायदा एक फ़ाइनल नेम ये तीनों सामने लाए और इन तीनों में किसी किस्म की कोई कमी नहीं है। इनकी जो शोहरत है, इनकी जो नो डाउट क्रेडिबिलिटी है, उस पर कोई सवाल या निशान आज तक नहीं है। इसी वजह से फ़ाइनल हो गए। अब फ़ाइनल ऑफिशियली किसने होना है वो बात की बात है। बहरहाल इमरान खान से मुलाकात और मशावरत के बाद ये सब कुछ हुआ है और परवेज़ इलाही साहब ने फिर आके ये ऐलान किए निगरान सेटअप चलाने के लिए। मोनिस इलाही और इमरान खान दोनों नो डाउट काफ लीग को PTI में ज़िम होने पर इत्तेफाक है और उन दोनों ने, चूँकि मोनिस इलाही आजकल पाकिस्तान में नहीं है, वो आउट ऑफ कंट्री है, तो टेलीफोनिक बात या टेलीफोनिक जो इन दोनों की मीटिंग्स है वो गाय बगाए होती रही है और उसमें इन दोनों का PTI में ज़िम होना, यानी काफ लीग का PTI में ज़िम होना, इस पर आज तक इत्तेफाक है। इसमें दोनों की बेहतरी है। परवेज़ इलाही साहब से सवाल किया गया तो परवेज़ इलाही साहब ने जवाब में कहा कि मोनिस इलाही साहब भी इस पर एग्री है और इमरान खान भी इस पर एग्री है कि काफ लीग PTI में ज़िम हो जाए तो उससे ना हमारा कोई नुकसान है और ना PTI का कोई नुकसान हो सकता है। PTI वाले इस पर नाराज़गी का इजहार नहीं करेंगे इंशाल्लाह, और इससे PTI को या हम दोनों को बेहतरी ही हो सकती है। नून लीग परेशानी से भागे भागे हैं, ये परवेज़ इलाही साहब का कहना है। हमारी कोशिश है PTI के साथ मशावरत पर और मशावरत से चल सके और चले, यानी आगे भी जो भी एक अगर PTI में ज़िम भी होते या उनके साथ इत्तेहाद में भी चलते हैं तो इसी तरह ही मशावरत से चलने की नीयत रखते हैं और इस गरज से इंशाल्लाह आगे बढ़ेंगे। इस्लामाबाद में सियासी हलचल शुरू हो गया है, ये भी आपको मालूम होगा शायद। तो तमाम MNAs को इस्लामाबाद पहुँचने का पैगाम भी पहुँचा दिया गया है, यानी जितने भी पार्टीज़ के MNAs और MPAs है, ख़ासकर PDM वालों के, क्योंकि इमरान खान ने इससे पहले जो 2 दिन पहले एक बात की थी और मेहर बुखारी साहब के इंटरव्यू में भी कहा गया था कि अब इतना टफ टाइम दूंगा कि शहबाज शरीफ नींद की गोलियां खाएंगे सोने के लिए। यानी मकसद ये है कि इमरान खान ने अब
ان کا امتحان لینا ہے۔ اور آپ کو علم ہے کہ جب ایک خود بندہ صاف ستھرا ہوتا ہے اور کلیئر ہوتا ہے اور نیک نیت ہوتا ہے تو پھر اس کے امتحان میں پاس ہونا بھی آسان نہیں۔ تو اب وفاقی حکومت کی خاص کر پی ڈی ایم اور پی ایم ایل این کے جو وزیر اعظم ہے، یعنی وزارت عظمیٰ شہباز شریف، اس کے بچانے کے لیے یہ سارا پی ڈی ایم سر جوڑ کر بیٹھے ہیں کہ کس طرح عمران خان کے یعنی جو بنائے ہوئی ایک پیپر ہے، مینز ایک امتحان ہے، اس امتحان میں کیسے اپنی وزارت عظمیٰ کی سیٹ بچا سکے اور پاس ہو جائیں۔ اینی وہ سب کو فوراً اسلام آباد پہنچنے کا بھی حکم دیا گیا ایم این ایس کو، اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ تحریک اعتماد جو ہے نا وہ شہباز شریف کو کسی بھی ٹائم صدر مملکت سے یہ ایک نوٹیفیکیشن یا آپ ایک لیٹر کہہ دو، یہ جاری ہو سکتا ہے جس میں اس کو کہا جا سکتا ہے کہ آپ کیا کریں، آپ جو ہے نا وہ اعتماد کا ووٹ لے، کیونکہ ایم کیو ایم والے کے ساتھ بھی رابطے میں ہے، اور جو صدر عارف علوی صاحب ہے انہوں نے کل گورنر صاحب کو بھی ایک ٹیلی فونک رابطہ کیا ہے اور اس کی بھی اطلاع یہ ہے، اور انہوں نے اس کی خیریت دریافت کی ہے۔ بہرحال بظاہر تو یہ خیریت ہوتے ہیں، بظاہر تو یہ سیاسی معاملات پہ بات چیت ہوتی ہے، لیکن حقیقت میں کچھ اور ہوتا ہے اس کے بیک پر۔ تو وہ بیک پہ یہی کچھ ہے کہ ان کو اپنے اعتماد میں لینے کی کوشش کرے، کیونکہ وہ آج کل ناراض ہے۔ پھر ان کے ان کے بارے میں آپ کو معلوم ہے کہ وہ 10 دن کی جو نا وہ ان کے اتحاد ہوتا ہے، پھر جہاں بھی ان کو کئی دوسری جگہ جب ان کو نظر آتا ہے کہ وہاں سے شاید ہمیں کوئی لالچ ہے، کوئی ازالہ ہو جائے جو ان کے ڈیمانڈز ہے اس کے مطابق، تو وہ کیا کرتے پھر وہ اس طرف رخ کرتے ہیں۔ تو اگر دیکھا جائے وزیر اعظم شہباز شریف کو صدر مملکت نے اگر ایسا کچھ 1-2 دن میں لیٹر یا نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے کہ آپ اعتماد کا ووٹ لے لیں عمران خان کے کہنے کے مطابق، عمران خان نے جیسے بولا ہے، تو پی ڈی ایم خاص کر پی ایم ایل این اور پی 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 نو ڈاؤٹ وہ پھر پریشانی کا سامنا ان کو ہو سکتا ہے، اور وہاں پہ ایک ان کے جو صفوں میں ہے وہ آپ کو نظر آ سکتا ہے، اور نظر آئے گا کہ پھر آپس میں اتحاد ٹوٹنے کے بہت سارے ایسے نشانیاں اور ایسے جو کچھ ڈس ایگریمنٹ سے آپس میں وہ ہو سکتی ہے۔ ایم کیو ایم کی ناراضگی کی وجہ سے اس طرح کے شکوک و شبہات اور جو خبر ہے وہ گردش میں ہے، تو اس پر کسی بھی ٹائم اس قسم کا ایک وہ ہو سکتا ہے، پیش رفت ہو سکتا ہے، اور اسی وجہ سے پی ٹی آئی نے ایم کیو ایم کے گورنر کے تھرو یا دوسرے کچھ ایسے رہنمائے ان کے تھرو ان سے ملاقاتیں یا ان سے رابطے تیز کر دیے اور شروع کر دیے۔ جیسے کہ یہ الیکشن کے نام سے خوف زدہ ہے، آپ کو پتہ ہے پی ڈی ایم جب الیکشن کا نام سنتے تو ان کو بخار چڑھتا ہے، یہ الیکشن کے نام سے عوام کے سامنے کرنے سے ڈرتے ہیں، اور یہ ہمیشہ ایسا خوف زدہ ہے اور رہیں گے، کیونکہ ان کو جب بھی اگر کوئی ضرورت پڑتی ہے تو یہ ہمیشہ کیا کرتے، یہ اپنے نیوٹرل امپائر کی جگہ اپنا امپائر کھڑا کرتے اور کسی کے کندھوں پہ بندوق رکھ کے چلاتے یا کسی کے کندھوں پہ بیٹھ کے یہ اس سیٹ پر آنا چاہتے، انیمیز حکومت حاصل کرنا چاہتے۔ لیکن آپ کو پتہ ہے کہ ان کے آپس میں بھی بہت سارے معاملات بگڑے ہوئے ہیں، خاص کر پی ایم ایل این کے اندر کی بات کر رہا ہوں۔ شہباز الگ لوگ معاملات اپنے جو نا لوگوں سے طے کر رہے، جبکہ نواز شریف جو نا وہ اپنے معاملات طے کر رہے۔ شہباز اپنے جو ایک گروپ بندی میں لگا ہوا ہے، جبکہ نواز شریف الگ اپنے گروپ بندی میں لگے ہوئے ہیں۔ اب نواز شریف کو لگی ہوئی ہے کہ میں کس طرح واپس آ جاؤں، اس کا پتہ نہیں کہ اس کا ہوگا ایٹ دی اینڈ کیا، لیکن این آر او 2 کا میں نے جیسے پچھلے ولاگ میں کہا سب سے اہم آبجیکٹیو یہ ہے۔ بلدیاتی الیکشن میں نو ڈاؤٹ اب تک کراچی کے جو بلدیاتی الیکشن ہے اس میں اگر آپ دیکھ لیں تو اب تک آپ نے سنا ہوگا سوشل میڈیا کے تھرو کہ الیکشن کمیشن کی طرف سے اور پیپلز پارٹی کی طرف سے جو گٹھ جوڑ کا ایک ووٹ کا جو مینڈیٹ ہے یا ووٹ کا جو چوری ہے یا مختلف قسم کے جو پولیٹیکل انجینئرنگ ہے، سیاسی انجینئرنگ جسے کہہ سکتے ہیں، اور وہ نو ڈاؤٹ سامنے آ چکے، اور اس کے وضاحت اور اس کے جو پروفس ہے وہ ٹائم بائی ٹائم آپ کے سامنے آتے رہیں گے۔ جیسے آج بہت سارے جگہوں پہ لڑائی جھگڑوں کے علاوہ کراچی میں
جو الیکشن کمیشن کا اپنا ایک پروسیجر ہے، اور ووٹ کو مینڈیٹ کو چوری کرنے کا کسی پارٹی کے ساتھ مل کے، اس کی نشانیاں یا اس کے ایسے کچھ انڈیکیشنز یا اس کے ایسے کچھ شکایات موصول ہوئی ہے، اور میڈیا نے لائیو بھی دکھائے ہیں، جو وہاں پہ اتھینٹک ٹیلی ویژن میڈیا کے رپورٹرز اور کیمرہ مین موجود تھے۔ اینی آج کے اس ولاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، اپنے اس چینل کا خیال رکھیے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ الناصر۔